عالمی عدالت انصاف میں پاکستانی ایڈ ہاک جج جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی نے کلبھوشن یادیو کیس کے فیصلے میں اختلافی نوٹ میں لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ویانا کنونشن کسی صورت جاسوسوں یا پاکستانی سالمیت کو نقصان پہنچانے والوں پر لاگو نہیں ہوتا۔ عالمی عدالت انصاف نے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ کلبھوشن یادو کو ویانا کنونشن کے تحت کونسلر رسائی کا حق حاصل ہے، جس پر پاکستان کے ایڈ ہاک جج تصدق جیلانی نے فیصلے پر اعتراض کرتے ہوئے اختلافی نوٹ دیا ہے۔